لاہور میں الیکٹرانک میڈیا پروڈیوسر ایسوسی ایشن کی جانب سے منعقدہ کرکٹ ٹورنامنٹ میں وقت نیوز کی ٹیم نے نجی ٹی وی کو شکست دے دی۔ وقت ٹائیگرز نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے نجی ٹی وی کی ٹیم کو 75 سکور کا ہدف دیا۔ مخالف ٹیم ہدف کا تعاقب کرتے ہوئے 5 اوورز میں 69 سکور بنا سکی۔ وقت نیوز کی ٹیم نے ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ کیا۔ بلے بازوں نے جارحانہ بیٹنگ کرتے ہوئے اس فیصلے کو درست ثابت کیا۔ اوپنرز نے میدان میں آتے ہی مخالف ٹیم کے بولرز کی درگت بنانا شروع کر دی۔ وقت ٹائیگرز نے ماہرانہ بلے بازی کرتے ہوئے 5 اوورز میں 75 رن سکور کیے۔ سنسنی خیز مقابلے کے دوران علیم ڈار کرکٹ گراؤنڈ جنگ کے میدان کا منظر پیش کر رہا تھا۔ مخالف ٹیم کے بلے باز ہدف کا تعاقب کرنے کے لیے میدان میں اترے، لیکن نا امیدی ان کا مقدر بن چکی تھی۔ وقت ٹائیگرز نے بلے بازوں کی ایک نہ چلنے دی اور مخالف ٹیم 5 اوور میں 69 سکور بنا سکی۔ مخالف ٹیم کو دھول چٹانے کے بعد وقت ٹائیگرز نے بھرپور انداز میں جیت کا جشن منایا۔ یاد رہے 2 ہفتے قبل وقت نیوز نے ایمرا کرکٹ ٹورنامنٹ میں قوانین کی خلاف ورزی پر اسی ٹیم کے خلاف ٹورنامنٹ کا بائیک آؤٹ کیا تھا۔ چمپیان، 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 چمپیان،